अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मौलाना फजल रहमान की जानिब से पंजाब की फार्म 47 की वज़ीर आला मरियम नवाज़ पर संगीन इल्ज़ामात लगाए गए, ख़ास तौर पर जब उलमा के लिए 10,000 माहाना वजीफ़ा मुकर्रर करने का मामला था तो उस पर मौलाना की जानिब से पहली बार हमने इतनी सख्त ज़ुबान मरियम के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होते देखी। अब मरियम नवाज़ की जानिब से इस पर रद्द अमल दिया गया है, लेकिन बराह रास्त नहीं बल्कि इनडायरेक्ट तरीके से मरियम की जानिब से क्या रद्द अमल दिया गया, किसके ज़रिए दिया गया, इस पर बात करेंगे। बज़ाहिर यूँ लगता है कि मौलाना का बयान मरियम का दिल चीर गया है। फिर मरियम सरकार पर उनके अपने ही रुकने असम्बली की जानिब से संगीन करप्शन का इल्ज़ाम लगाया गया है। किसकी जानिब से ये इल्ज़ामात लगाए गए, इस पर बात करेंगे। फिर मिसाल यूसुफजई के हवाले से ताज़ा खबरें क्या हैं, वो फ़ौजी वर्कशॉप में क्या ट्रेनिंग ले रही हैं, इस हवाले से कुछ अहम इंकशाफात हैं। और साथ ही मिसाल यूसुफजई और सलमान अकरम राजा के दरमियान होने वाली ताज़ा तरीन लड़ाई जो पीटीआई में एक नया जहर खोल रही है, इस पर भी आगे चलकर बात करेंगे। नाज़रीन कराम, मरियम नवाज़ के खिलाफ फजलुर रहमान की जानिब से एक बयान दिया गया। पहली बार हमने देखा कि मौलाना इतनी सख्त जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं मरियम के खिलाफ, या वो इतने शदीद गुस्से में हमें नजर आए। वैसे तो मौलाना के इस तरह के तर्ज अमल की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, बहुत सारे मामलात हो सकते हैं, लेकिन ये लबो लहजा, ये अल्फाज का चुनाव और ये एग्रेशन शायद मरियम के लिए बिल्कुल नया था। अब मरियम नवाज़ की जानिब से मौलाना के इस बयान पर रद्द अमल तो दिया गया, लेकिन बराह रास्त रद्द अमल नहीं दिया गया, बल्कि यूँ कह लें कि इनडायरेक्टली ये रद्द अमल दिया गया। मरियम की जानिब से क्या कहा गया, बज़ाहिर यही लगता है कि मौलाना का बयान, फिर जिस तरीके से मौलाना ने मरियम को मुखातिब किया, उनकी हुकूमत को मुखातिब किया, वो सब कुछ मरियम के लिए इंतहाई हैरान कुन था कि मौलाना इस तरह का लबो लहजा अचानक उनके खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। बहरहाल मौलाना ने इस्तेमाल किया, मौलाना ने इस्टेब्लिशमेंट को भी सख्त पैगाम दिया। अब इस हवाले से जो रद्द अमल आया मरियम की जानिब से, वो आया है रिजवान रजी, जिसे रजी दादा भी कहते हैं, उनके ज़रिए। ये वही शख्स है जिसने हमारे सिंधी भाइयों के खिलाफ इंतहाई तज़हीक आमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल की। इसके खिलाफ कार्रवाई शुरू करने की कोशिश की गई तो पंजाब हुकूमत और मरियम इसके पीछे खड़ी हो गई। वैसे तो अगर आप सोशल मीडिया पर चले जाएं और मरियम नवाज़ की फॉलोइंग लिस्ट में आप जाकर देखें तो वो हर उस शख्स को जो मुखालिफिन को गालियां देता है, तजलील करता है, घटिया और गलीज़ ज़ुबान का इस्तेमाल करता है, आपको मरियम नवाज़ उन्हें फॉलो करती नजर आएंगी। ये खातून हर उस जहरीले और गलीज़ अकाउंट को फॉलो करती हैं जिसमें मुखालिफिन की इज्जत उछाली जाती है, मुखालिफिन को गालियां दी जाती हैं। ये खातून आपको वो अकाउंट्स फॉलो करती नजर आएंगी। अब रिजवान रजी, जिनको मरियम नवाज़ गुड़ भी भेजती रही रायवंड का, उनके जरिए उन्होंने जवाब दिया। ट्वीट में यह कहा गया कि सऊदी सफीर से सिफारिश करवा के जलसे की इजाज़त लेते हैं और फिर बेटी के लिए घटिया ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं। यानी पंजाब में मौलाना की जानिब से जो जलसा किया गया या जहाँ पर मौलाना ने तकरीर की, उसका एहतमाम या इज्तिमा की इजाज़त सऊदी सफीर से सिफारिश करवा के ली गई। ये कहना है रिजवान रजी का। आगे कहते हैं कि तर्ज तखातुब बहुत ही नामुनासिब, गैर मौजू और गैर अखलाकी था। अब ये वो शख्स बात कर रहा है जिसके मुंह से हर वक्त गटर की तरह गंदगी और गलाजत उगलती रहती है। आगे कहता है कि आपको अगर मुजवजा 27वीं तरमीम में कोई अहमियत नहीं मिल रही तो आप पार्लियामेंट में एक्टिव हों, ना कि हमें गालियां देकर तवज्जो हासिल करने की कोशिश करें। एक डायलॉग हमारे कान में पड़ा ख्वाब में किसका हो सकता है। तो ये ट्वीट किया गया है और इसमें वो ये कह रहा है कि रिजवान रजी कि 27वीं तरमीम पर बात हो रही है, मौलाना को शायद घास नहीं डाली जा रही, मौलाना इस वजह से बहुत ज़्यादा रंजीदा और दुख में और तकलीफ में है। तो मौलाना को चाहिए कि नून लीग या मरियम को गालियां ना दें, बल्कि मौलाना पार्लियामेंट में एक्टिव हों, शायद उनकी कुछ इज्जत रह जाए, उनको घास डाली जाए। बहरहाल बड़ा ही हैरान कुन किस्म का ट्वीट मरियम ने रद्द अमल के तौर पर करवाया है। दूसरी जानिब मरियम नवाज़ के रुकने असम्बली हैं, उनकी जानिब से अब अपनी ही हुकूमत पर करप्शन के इल्ज़ामात आयद किए गए। असम्बली फ्लोर पर खड़े होकर ये इल्ज़ामात लगाए गए। 16 किलोमीटर की ये सड़क थी जिस पर 3 अरब रुपए खर्च किए गए। इस हवाले से क्या इल्ज़ामात हैं, ज़रा ये वीडियो क्लिप सुने, फिर मजीद बात करते हैं। 16 किलोमीटर मुस्तफाबाद टू कसूर
اب یہ کہہ رہے بھی یہاں پہ 3 ارب روپے لاگت آ گئی، لگ چکے ہیں۔ اب یہ جناب اسپیکر نہیں اتنی بڑی لاگت تو نہیں ہو سکتی، یہ انہوں نے جواب دیا نا، اتنی لاگت آئی ہے، روڈ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب میرا یہاں پہ کویسچن یہ ہے جناب اسپیکر، آپ بھی گزرتے ہیں، میں بھی گزرتا ہوں، یہ انہوں نے بھی وزٹ کیا، ایمان قرآن سے 3 ارب روپے لگے ہیں، جواب دے دیں ایمان قرآن سے۔ جناب اسپیکر ٹوٹ چکی، جناب اسپیکر ٹوٹ چکی ہے، ارب روپے 3 ارب روپے۔ ایسن یہ دس از ناٹ اپروپریٹ وے آف، دس از ناٹ اپروپریٹ وے میں۔ جی، نون لیگ کے رکن اسمبلی کی جانب سے جب جواب مانگا گیا اور انہوں نے غصے کا اظہار کیا کہ 16 کلومیٹر کی سڑک پر 3 ارب روپے لگ چکے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی جواب دینے والا نہیں، تو آگے پھر اسپیکر صاحب کے بھی 14 طبق روشن ہو گئے، اور بجائے اس کے کہ وہ جواب طلب کرتے متعلقہ منسٹر سے، انہوں نے سوال اٹھانے والے ورکر کے ہی طرز عمل اور لب و لہجے پر سوال اٹھانا شروع کر دیے۔ تو یہ حال نون لیگ کا ہے۔ یہ جماعت بڑے فخر سے کہتی ہے کہ ہمارا کوئی کرپشن سکینڈل نہیں ہے۔ کرپشن سکینڈل ان کے اتنے ہیں کہ ان کو پیکا قانون بنانا پڑا ہے، ایک ایسا قانون بنانا پڑا جس کے تحت وزیر اعلیٰ کے اشتہارات کی تفصیلات نہیں پوچھی جا سکتی کہ کتنا پیسہ کہاں کب کیسے کس کو لگایا گیا۔ تو یہ حالت ہے اس وقت نون لیگ کی۔ در حقیقت جتنا آپ اپنی گندگی کو چھپانے کی کوشش کریں گے اتنی زیادہ تعفن اور بدبو کا شکار آپ خود ہوں گے۔ بہرحال دوسری جانب سلمان اکرم راجہ اور مشال یوسفزئی کے درمیان کافی زیادہ بحث و تکرار چل رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے ایک تھریڈ لکھا گیا جو تقریباً 6 ٹویٹس پر مشتمل تھا۔ اس میں اکرم راجہ کی جانب سے اپنے دوستوں، دشمنوں اور خود ساختہ دشمنوں کے حوالے سے بات کی گئی، خان کے اعتماد کے حوالے سے بات کی گئی۔ اس کے علاوہ 2013 میں جب عمران خان زخمی ہوئے تو اس وقت انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان کی جانب سے طلب کیا گیا، اور انہوں نے اس وقت بھی کچھ اہم ہدایات مجھے دیں۔ ان کے دور حکومت میں ان سے دور رہا۔ پھر 2022 ستمبر میں خان نے پھر بنی گالہ طلب کیا، میری وکالت عروج پر تھی، ہر سال کروڑوں کا ٹیکس بھرتا تھا۔ یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ میں نے خان کے کہنے پر میں سیاست میں آیا، لیکن مجھ پر الزامات لگائے گئے، لغو قسم کی باتیں میرے خلاف کی گئیں، میرے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا۔ سیاسی کمیٹی اور کور کمیٹی کی روداد مہینوں تک لیک ہو رہی ہے، کون کرتا ہے؟ اس حوالے سے انہوں نے سوالات اٹھائے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جب تک وہ وکالت میں تھے ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں تھا، لیکن اب مجھ پر دہشت گردی اور قتل سمیت 21 مقدمات ہیں، اور یہ سارے مقدمات ایک ہی سال میں بنے ہیں۔ وہ در حقیقت بتا رہے ہیں کہ ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، ان کی عزت اچالی جاتی ہے۔ وہ سیاست میں اپنے شوق سے نہیں آئے، بلکہ خان کی جانب سے ان کو ذمہ داری دی گئی۔ اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے وہ سیاست میں آئے، لیکن سیاست میں آنے کے بعد جو ان کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے، یقیناً اس پر وہ کافی دل برداشتہ اور ناراض نظر آتے ہیں۔ ناظرین اکرام، سلمان اکرم راجہ اگر دیکھا جائے تو ایک اسٹریٹ فارورڈ قسم کے انسان ہیں۔ آئین و قانون پر ان کو بہت زیادہ دسترس حاصل ہے۔ ایک سیاستدان کا طرز عمل، ان کا لب و لہجہ، چالاکی، یہ ان میں نہیں پائی جاتی، کیونکہ وہ بیسیکلی سیاستدان نہیں ہے۔ لگی لپٹی کے بغیر اکرم راجہ بات کرتے ہیں، جو عموماً ان کی اپنی پارٹی کے بھی بہت سارے لوگوں کو بری لگتی ہے۔ اب اس ٹویٹ پر مشال یوسفزئی نے ٹویٹ کر دیا اور جواب دینے کی بجائے مزید سوالات کھڑے کر دیے۔ سوال یہ ہے کہ سیکرٹری جنرل پر ایک عام سی کارکن کو کیسے جواب دینے کا اختیار دیا گیا؟ بہرحال مشال یوسفزئی کی جانب سے کہا گیا کہ بصد احترام راجہ صاحب، کیا آپ کو اور ہم سب کو خان نے روکا نہیں تھا کہ سوشل میڈیا پر اس قسم کی ٹویٹس نہیں کرنی، نہ ہی اپنے لوگوں پر اٹیک کرنا ہے؟ تو پھر آپ کی ان ٹویٹس کا کیا مقصد ہے؟ اور اگر مقصد عوام کو آگاہ کرنا ہے تو پھر کیا آپ بتائیں گے کہ آپ سے منسلک پنجاب کے گروپ اور ان کے پالے ہوئے سوشل میڈیا اکاؤنٹس نے میرے خلاف کیوں کمپین چلائی؟ آپ کے ارد گرد پنجاب کا مخصوص ٹولہ مجھ سے اتنا خوف زدہ کیوں ہے؟ کیا آپ کو خان نے میرے سامنے نہیں کہا تھا کہ عالیہ حمزہ کو میں نے پنجاب کے پورے اختیارات دیے ہیں کہ وہ اپنی مرضی کی ٹیم بنائے، کیونکہ عالیہ کی پرفارمنس نظر آ رہی ہے اور میں اس سے پروگریس لوں گا؟ کیا جب میں نے خان کو عادل راجہ کا بتایا اور خان صاحب نے کہا کہ وہ ارریلیونٹ ہے، اس کو رسپونڈ نہیں کرنا، تو آپ خاموش بیٹھے تھے؟ آپ نے عادل راجہ کا نہ آن کیا، نہ خان کو بتایا کہ آپ خود رابطے میں ہیں؟ آپ کی ان سے یو کے میں ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں، کیا آپ بتانا چاہیں گے کہ سہیل آفریدی کی تعیناتی میں آپ کا کیا عمل دخل تھا؟ آپ بھی خان صاحب کا میڈیا کو اعلان سن کر حیران ہو گئے تھے، اور پھر اس دن 6 بجے سے پہلے اڈیالہ سے باہر نہیں جا رہے تھے۔ آپ سے پوچھا بھی گیا کہ یوں تو آپ روز جلدی واپس چلے جاتے ہیں، آج کیوں نہیں جا رہے؟
آپ خیبر پختونخوا نہ بھی آتے تو بھی سہیل آفریدی نے وزیر اعلیٰ بن جانا تھا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں خان کی حکمت علی کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ سابق وزیر اعلیٰ گنڈا پور نے اسی رات استعفیٰ دیا، اسپیکر بابر سواتی نے بھی رولنگ دی، جنید اکبر نے بھی سیاسی محاذ سنبھالا، اور آپ سے کئی گنا سینئر جو آئین اور قانون کا پہاڑ سمجھے جاتے ہیں قاضی محمد انور، انہوں نے اے جی آفس کے ذریعے پشاور ہائی کورٹ میں قانونی محاذ سنبھالا۔ آپ کی خواہش پر آپ کو لیڈ دی گئی، ورنہ آپ کو اور ہم سب کو پتہ ہے کہ خان صاحب نے سخت ہدایات دی ہیں کہ آپ کے ان کے ہوتے ہوئے کوئی کے پی کے میں انٹرفیئرنس نہیں کرے گا، اور یوں حکومت کا پرامن ٹرانزیکشن ہوا۔ تو اس طرح اور بھی بہت سارے الزامات لگائے گئے ہیں۔ سو پی ٹی آئی کے اندر ایک اندرونی لڑائی بھی چل رہی ہے جو انہیں کمزور کر رہی ہے۔ سو یہ صورتحال ہے، تو دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔